Hello everyone, this is Tahir Beg from Canadian Kite Flying Association and Toronto Kite Club. آج ہم لوگ آئے ہوئے ہیں طارق اقبال صاحب کے گھر اور ان کے جو خزانے ہیں اس کو ایکسپلور کر رہے ہیں. تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کرایا تو پلیز سبسکرائب اٹ اینڈ آلسو لائک اٹ اینڈ شیئر اٹ. اوکے, لیٹس گو بیک ٹو دی طارق اقبال صاحب, ون اینڈ اونلی. جی پائیں جی, جی کہہ رہے ہیں بنایا ہوا ہے. اچھا جی, یعنی کہ ریسنٹ ہے. ویری گڈ, ساڑھے پنجا لے گئے. ٹھیک ہے جی, ویری نائس. ہوں میرے کو اتنے ہر چیز میسر نہیں ہوں. ٹھیک ہے جی, ہوں تھی میں ایک چھوٹی جی مثال دین لگا وا. ہاں جی, پیٹے کی تیلی ہے. ہاں جی, نارملی آئیڈیل تیلی نہیں ہے. ٹھیک ہے, دیکھ سکتے ہو. ہاں جی, کہ میں اگر دیوے تے رکھ کے سیدھا بھی کرنے کی کوشش کی ہے, گنڈ بہت. ٹھیک, دو تین چار چار گنڈا نے ایک تیلی چ. واؤ, ہوں یہ تیلی کھنا یا تیلی ریڈی کرنا سچ ہے پین. اپنے حساب نال سیٹ کر پاکستان جانا ہے وہ کوئی نہ کوئی ایک ادھا دستہ لے آتا ہے, کوئی کاغذ لے آتا ہے. یہ کاغذ اینا کا ہلکا سی کہ یہ کندے جڑے نے نا وہ پیچھے لان کے باوجود کندے اگو صاف نظر آتے ہیں. اچھا اچھا, بہت ہلکا ہے, پیلا کاغذ بہت ہلکا ہے. تسی ادے چ دیکھو تان فیل ہوے گا. یا ٹھیک, تے اسی جڑا ہے او اندازہ ہے سانو کہ کیڑی چیز کس طرح ہو سکدی ہے, لیکن اسی ایتھے کینیڈا چ بیٹھ کے اس جو چیز میسر ہے او دے وچوں. اچھا, ایک میں تانوں مزیدار والی گل دساں. ہاں جی, تے اے گز جڑا ہے. ہاں جی ہاں جی, اے ہوئی اے گز جڑا ہے اے ساڈے کول لکڑ تے لوہے ورگے گڈے آئے سن. ٹھیک ہے, ٹائی تاوے. ٹھیک ہے, اے اودی کمان دے وچوں میں کپ دا گز کڈیا. ویری گڈ, تو حساب لاؤ کہ کمان کڈی کی سخت ہونی ہے یا کتنی تگڑی ہونی ہے. یا اور اے بھی نہیں کہ نرم ہے گازا, دیکھو یا او سخت گازا. جی, آل رائٹ ایوری ون, ابھی ہم لوگ طارق اقبال صاحب کے ساتھ ہی ہیں تو ابھی ہم لوگ اور بھی ویڈیوز بنائیں گے, تو یہ ہے کہ پھر اس کو ان شاء اللہ ایڈ کرتے ہیں. اور ونس اگین, اف یو ہیونٹ سبسکرائبڈ آور چینل پلیز ڈو سو اینڈ آلسو شیئر اٹ اینڈ لائک اٹ اینڈ آلسو گیو یور کمنٹس. اور اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ ڈال سکتے ہیں کویشچنس, اور اس کو یہ ہے کہ پھر ہم اس کا ان شاء اللہ آنسر بھی کریں گے. تھینک یو جی.